حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نے زندگی کا خاصا دور ایسا گزارا ہے کہ شدید غربت خاندانی طور پر حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ غریب بھی تھے, بہت خوشحال تھے, لیکن سب کچھ چھوڑ دیا. ایک آگ لگی تھی ان کے سینے میں, آگ. پھر زندگی میں وہ دور آیا کہ رمضان کے مہینے میں سحری اور افطار دونوں وقت ایک بھی روٹی کا ٹکڑا موجود نہیں, ایک پیالی دودھ موجود نہیں, نہ گھر میں نہ باہر. مہمان جو بھی تھوڑے بہت تھے, سحری میں دسترخوان لگا, کیا رکھا گیا؟ ایک کڑوا پھل ہوتا ہے, گولر جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں, جو انسان تو کھا ہی نہیں سکتا, اسے بکرے وغیرہ کھاتے ہیں. وہیں پر وہ درخت لگا ہوا تھا, تو وہ گولر کے پھل توڑ کر دسترخوان پر رکھ دیے گئے اور پانی رکھ دیا گیا. حضرت مولانا الیاس نے بھی وہی کھا کے پانی پی لیا, جس کو ہمت ہو سکی اس نے بھی وہی کھا کے پانی. پھر افطار کا وقت آیا, پھر دسترخوان بچھا, پھر وہی گولر کے پھل توڑ کے رکھ دیے گئے. ایسے نہ جانے کتنے موقع آئے, گھر میں مسلسل پاکوں کی نوبت آیا. ایک وقت آیا کہ حضرت مولانا الیاس نے مطلب لے لیا, اپنی بیوی سے بہت درد بھری گفتگو فرمائی. اس گفتگو کا خلاصہ یہ تھا, یہ ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ دیکھو, مجھے یہ دیکھ کر بہت تکلیف ہو رہی ہے کہ میری وجہ سے تم بھی بہت مشقت کی زندگی گزار رہے ہیں. تم کو اسے آج کی عادت نہیں تھی, تم کھاتے پیتے گھرانے کی ہو, اب تو مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی شاید اسی طرح کی گزرے گی, تو میں نہیں چاہتا کہ تم اتنی تکلیف میں زندگی گزارو. میں تم کو طلاق دے کر گھر بھجوا دوں گا, اللہ کرے مجھ سے بہتر تم کو کوئی جیون ساتھی مل جائے اور اتنی مشقت تم کو نہ اٹھانی پڑے. خاموش سنتی رہی ان کی اہلیہ مکرمہ, کچھ نہیں بولی, اٹھ کے گئی گھر میں, چھوٹی سی کوٹری اس زمانے میں ہر گھر میں ہوا کرتی تھی, اور اس میں اس کے پیچھے بڑے راز تھا کہ جو غلہ آتا تھا فصل کا یا خرید کر, عام طور پر فصل کا غلہ آتا, تو وہ غلہ چھان پھٹک کر کے اس کوٹری میں لگ دیا جاتا, اور اس کے بعد اس پر چادر وغیرہ ڈھک دی جاتی تھی, خوب بسم اللہ پڑھ کے قرآن کی آیتیں دم, اور اس کے اندر سے نکالا جاتا رہتا تھا بسم اللہ پڑھ کے, اور اللہ تعالیٰ برکت نصیب فرماتا. تو اس کوٹری میں اب کوئی غلہ تو رکھا نہیں تھا, وہ تو خالی ہو گئی تھی. حضرت مولانا الیاس کے اہلیہ مقدمہ اس کوٹری میں گئیں اور وہاں کہیں چھپا کے رکھی تھی انہوں نے کوئی اپنی پوٹلی, اس میں کچھ زیورات تھے اور کچھ پیسے تھے, وہ لے کر آئی وہاں سے اور آ کر حضرت مولانا الیاس کے قدموں پہ ڈال دیا اور یہ کہا کہ یہ میرے, میں نے کچھ چھپا کے رکھا تھا کہ کوئی پریشانی کا وقت آئے گا تو یہ آپ کے کام آئے, یہ میں لا کر آپ کے قدموں پہ رکھ رہی ہوں, اللہ کے واسطے مجھے اپنے قدموں سے دور مت کیجیے, میں تو یہاں اور جنت میں ہر جگہ آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. سلام ہو اس عورت پر, سلام ہو اس کے وفا اور تقوی پر, سلام ہو اس کی ایمان.
پتہ اللہ تعالیٰ نے اسی لمحے قبول یہ فیصلہ فرمایا ہو کہ میری اس بندی کی قربانی کو میں ضائع نہیں جانے دوں گا, میں پوری دنیا کے کچے پکے گھر میں اس کام کو پہنچا کر رہوں گا. کیا پتا دنیا میں شہرت حضرت معاذ الیاس کی ہو گئی, اور کیا پتا کہ برابر کا حصہ ان کی اس وفادار بیوی کا. یہ ہے, یہ ہے وہ چیز کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی. اور اللہ ایسی ہمت والوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا, ان کو اتنا دیتا ہے کہ آج اسی حضرت معاذ الیاس کے دسترخوان پر لاکھوں لوگ کھانا کھا. کیا برکتوں کے دروازے کھلے. لیکن انما العسر یسرا, یہ تھوڑے دن کا امتحان ہوتا ہے عزیزو. نوجوانوں, تھوڑے دن کا امتحان ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اتنا لمبا امتحان ہمارا تمہارا نہیں لیں گے جتنا نبیوں کا اور صحابہ کے لیے. اللہ جانتے ہیں کہ ہم بے ہمت لوگ ہیں, ہم بزدل اور کمزور لوگ ہیں. الان خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا. لیکن امتحان لیں گے ضرور,